करवाया, कट किस किस ने करवाया था? बहुत सारे लोगों ने करवाया, किस किस का नाम थोड़ा सा पता चल जाए मैम। कई लोग जैसे फर्ज करें किसी का किसी से इश्क चल गया, उसने उसको रखवा के मुझे कट करवा दिया। नाजली और नन्ना दोनों के साथ काम किया। उनको नाजली पसंद थी जी जी, तो उनकी उनके साथ अंडरस्टैंडिंग थी, तो वो अपनी कपल उसको रखना चाह रहे थे, तो वो मुझे कट करवा देते थे। दिलां दे सौदे थी, शाहिद साहब के साथ थी मैं, उसमें भी मैं थर्ड हीरोइन थी, ठीक है ना। उसमें भी सारे अवार्ड मैंने लिए क्योंकि रोल ही मेरा था उसमें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH एंटरटेनमेंट, मैं हूं ज़हीर अहमद। नाज़रीन, आज हमने इंटरव्यू किया है दुर्दाना रहमान साहबा का, जो कि माजी की एक अदाकारा हैं जिन्होंने नदीम साहब से लेकर शाहिद साहब, अयाज नाइक, सुल्तान रई साहब, शान साहब, अरबाज खान, आसिफ खान, सबके साथ काम किया हुआ है, मुस्तफ़ा कुरैशी साहब। लेकिन तफसील पे जाने से पहले मैं आपको इतना बता दूं कि आज तक हमने जितने इंटरव्यू किए हैं वो प्ले लिस्ट में सब पड़े हुए हैं, ताकि अगर आप इंटरव्यूज़ सुनना चाहते हैं तो इंटरव्यूज़ आपको प्ले लिस्ट से मिल जाएंगे। वहीद माद साहब के ऊपर जितनी वीडियोज़ हैं वो भी प्ले लिस्ट में वहीद माद साहब के नाम से प्ले लिस्ट बनी हुई है। इस तरह फिल्म रिव्यू के नाम से जितने भी फिल्म रिव्यू हैं नई और पुरानी फिल्मों के, वो भी पड़े हुए हैं। और जो हमारा नॉस्टैल्जिया का सिलसिला है वो भी पूरा एपिसोड जितनी 19-20 जितनी भी अभी तक हुई हैं वो सब पड़ी हुई हैं। दुर्दाना रहमान साहब के इस इंटरव्यू के भी 2 पार्ट हैं। हमने उनसे पूछा, उन्होंने बताया कि असलम डार साहब ने उनकी, जो कि बाद में उनके शोहर भी बने, उनकी ज़िंदगी में क्या किरदार अदा किया हिदायतकार असलम डार साहब ने, किस किस हीरोइन ने उनके काम को कट करवाने की कोशिश की, और वो जब आई वो फिल्मों में आई कैसे थी दुर्दाना रहमान साहिबा, वो भी बताया गया। किस हीरो के साथ ज़्यादा आई हैं और क्यों आई हैं, और किस किस जगह पे जो किस किस हीरोइन के साथ उनका अगर कोई फड्डा था, अगर हुआ, वो बकौल उनके वो तो कभी नहीं हुआ, लेकिन बाकियों ने उनके काम कैसे कट करवाए। और सबसे अहम बात जो आपको पहली एपिसोड में, पहले पार्ट में नज़र आएगी, वो ये है, नन्ना साहब के हवाले से उन्होंने बात किया। नन्ना साहब के साथ उनकी जोड़ी थी, लेकिन किस तरीके से उस जोड़ी को कट करवाया। नन्ना साहब ने खुद किस दूसरी हीरोइन को कास्ट करवाने की कोशिश की और वो करवाते भी थे, और नन्ना साहब की जो मौत का सबब था वो क्या था, वो पहली दफ़ा किसी ने तफसील के साथ बताया है और उन्होंने बात की है दुर्दाना रहमान साहब ने। पार्ट 2 में हमने वहीद माद साहब के हवाले से, नदीम, शाहिद साहब और जितने हीरो हैं उनके हवाले से, खुद असलम डार की क्या क्या पसंद थी उसके हवाले से भी बात की, लेकिन पार्ट फर्स्ट आप सुनिएगा। बहुत शुक्रिया मैम, आपने ZH एंटरटेनमेंट के लिए टाइम निकाला। दुर्दाना साहिबा, आप मुझे बताएं, मैं क्वेश्चन बड़े सारे कर रहे हैं। इश्क नचावे गली गली से पहले वाला जो आपका करियर है उससे शुरू करूं, या इश्क नचावे गली गली के बाद वाले से शुरू करूं? नहीं, पहले से करेंगे ना कि कैसे आए, किस स्ट्रगल तक जहाँ तक पहुंचे। हाँ, मुझे थोड़ा सा बताइएगा कि वैसे तो मैंने आपका इंटरव्यू सुना था, आप क्योंकि स्टूडियोज के सामने एक बस्ती थी वहां पे रहती थी, तो लेकिन थोड़ा सा बताइएगा कि किस तरह एंट्री हुई फिल्म में, सुनने वालों के लिए भी जरा थोड़ा दिलचस्प होगा। वो स्टूडियो के सामने ही रहती थी सैदपुर में, तो वहाँ बच्चे के छोटे छोटे बच्चों के शॉट होते थे, तो उनको जरूरत होती थी, हम बच्चे सड़क पे खेलते होते थे। अच्छा। तो हम भी जाके शूटिंग में हिस्सा ले आए, तो घर से बड़ी मार्शल पड़ी, तो उसके बाद फिर हम लोगों ने जाना स्टूडियो बंद कर दिया। तो वो समझे हमारी खेल की जगह थी स्टूडियो। अच्छा। जैसे सामने बंदा रहता हो, सामने वो पार्क, ये वो इस टाइप का। तो उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता शो बिजनेस में आ गए, बचपन से लेके जवानी तक, जवानी से लेके बुढ़ापे तक, अब तक काम कर रहे हैं। मैम, आपने कुछ बचपन के रोल भी किए और बाद में वही वाली हीरोइंस जो थी, जिस तरह आलिया साहिबा हैं, वो आपके साथ एज ए कुलीग भी आई, तो कैसा लगता था कि एक के बचपन का किरदार करके फिर साथ? बहुत अच्छा लगता। आलिया बेगम को तो याद शायद ना हो। अच्छा। कि मैंने उनका बचपन किया, लेकिन मुझे तो याद है ना। तो लेकिन ये है कि आज भी हम आलिया बेगम से इतना प्यार करते हैं, वो मुझसे, मेरे बच्चों से इतना प्यार करती हैं, हमारी हर इवेंट में आते हैं। तो आज हमें बड़ा फख्र होता है, वो हमारा फख्र है, क्योंकि जिनको हमने बचपन में देखा तो आज भी माशाल्लाह वो उनको देख के बहुत खुश होते हैं। और मैम, ये नहीं इसका मतलब कि मैं अपने आप को छोटा महसूस कर रही हूँ, बचपन इतना भी नहीं था। 10-11 साल 12 साल की मैं होंगी, तो ज्यादा से ज्यादा वो जब तो हीरोइने भी वो 17-18 साल की हीरोइन हो जाती थी। तो मैम 17 साल की हीरोइन बन गई थी 17 साल की एज में। अच्छा मैम, ये बताइए कि असलम डार साहब की जो कौन सी पहली फिल्म में आपने काम किया था, सैया नाड़ी में या किस में? जी, सैया नाड़ी में मैंने नदीम साहब की बहन का रोल किया था। उसके बाद गोगा फिल्म उन्होंने बनाई थी, मुस्तफा कुरैशी साहब उसमें गोगा का टाइटल रोल कर रहे थे, उनके साथ में हीरोइन आई थी। अच्छा, और बड़े मियां दीवाने में भी थी आप? हाँ
جی اس میں بھی وہ چھوٹے رولوں میں نا، جیسے سیکنڈ ہیروئن، تھرڈ ہیروئن، اس میں البیلا صاحب کے ساتھ تھی. اچھا میم مجھے یہ بتائیں کہ اسلم ڈار صاحب نے جب 76 یا 75 میں آپ کو سیاں ناڑی میں رکھا، وہاں سے لے کے آپ 83 تک کس چیز کا انہوں نے ویٹ کیا کہ آپ کو، باغی شہر میں بھی خیر آپ کا مین رول تھا، لیکن عشق نچاوے گلی گلی تک آپ کو بہت زیادہ ویٹ نہیں کرنا پڑا؟ کے بعد انہوں نے مجھے کہا تھا کہ یہ بچوں میں بھی نہیں ہے، بڑوں میں بھی نہیں ہے. اچھا. تو اس کو بھی ہیروئن نہیں یہ بن سکتی، تو آپ لوگ اس کو ابھی نہ لائیں فیلڈ میں. اچھا اچھا. جی جی. پھر میں نے کام شام چھوڑ دیا تھا. تو اس کے بعد میں تھوڑی بڑی ہوئی تو پھر میری امی ان کے پاس لے کے آئی کہ اب میری بیٹی کو آپ ہیروئن لے. اچھا. اور انہوں نے کہا جی جی ہیروئن تو نہیں، ابھی تو ان کو ہم سیکنڈ ہیروئن، تھرڈ ہیروئن ایسے رکھیں گے، جب یہ ماشاءاللہ سمجھیں گی کام کو تو پھر ہیروئن لیں گی. نہیں تو وہ آپ کو اسلم ڈار صاحب کہتے تھے یہ بچی بھی نہیں ہے، بڑی بھی نہیں ہے، ان کو یہ بھی شاید پتہ نہیں تھا یہی میری بیوی ہوگی. ہاں یہ دیکھیں نا، یہ اللہ کے کام ہے نا. جی جی. تو ویسے میرے استاد بھی تھے، وہ میرے محسن بھی تھے، وہ میرے ہسبینڈ بھی رہے. جی جی. اور میم میں ذرا اور جو سلسلہ کوشچن کا جس سیکوینس سے چل رہا ہے میں اسی سے، لیکن ایک ضمنی سا سوال ہے بیچ میں کہ اسلم ڈار صاحب نے عشق نچاوے گلی گلی سے پہلے آپ کی شادی ہو گئی تھی یا بعد میں پھر ہوئی ہے؟ نہیں، عشق نچاوے گلی گلی کے بعد ہوئی تھی. اچھا. تو اس میں دونوں کی مرضی شامل تھی؟ ہاں بالکل مرضی شامل تھی. اور پھر اس کے بعد میں نے کام بھی چھوڑ دیا. پھر 4 سال کے بعد ایک فلم کی پیار کرن تو نہیں ڈرنا، اس کے گانے بڑے زبردست تھے، وہ بہت زبردست گانے تھے. مسعود رانا صاحب کے گانے تھے، مجھے یاد ہے میں نے وہ فلم دیکھی تھی. بلکہ شان صاحب سے مجھے یاد آیا کہ آپ میرے خیال میں چند ان ہیروئنوں میں سے ہیں یا شاید واحد ہی ہوں گی کہ جنہوں نے ندیم کے ساتھ بھی کام کیا، سلطان کے ساتھ بھی کیا، پھر شان کے ساتھ بھی کیا. مراد کے ساتھ، مراد انوکھا داج میں تھی، انوکھا داج، پھر ارباز خان پراندہ میں، اور اس کے والد کی بھی میں ہیروئن اور اس کی بھی ہیروئن. یہ ویسے یہ جیسے ڈانس ڈائریکٹر ہیں اکبر سمراٹ، ان کے بیٹے خانو پپو، ان کے ساتھ کام کیا. حمید چودھری صاحب کے ساتھ، ان کے بیٹے بابی کے ساتھ. یعنی میں نا وہ کہتے ہیں نا کئی پشتوں تک چلتی آئی. وہ تو انڈیا میں ایک ہیروئن ہے مادھوری، اس نے ونود کھنہ کے ساتھ بھی کام کیا، پھر اس کے بیٹے اکشے کھنہ کے ساتھ بھی. تو آپ یہاں پہ آصف خان اور پھر ارباز خان. آصف خان صاحب کے ساتھ تو آپ کی، میں وہی صاحب پہ آتا ہوں، آصف خان صاحب کے ساتھ آپ کی بہت فلمیں، شیشہ دل ہوئے کہ ڈائریکٹر وہ خود تھے اور پروڈیوسر بھی خود تھے. پھر کالے بادل میں آپ نے ان کے ساتھ کام کیا، اور فلموں میں بھی کافی کام کیا، بہت ساری فلموں میں، پشتوں میں، اردو میں، پنجابی میں، کافی فلموں میں. کس کی وجہ کیا تھی کہ ان کے ساتھ آپ کو اتفاق سے لیا گیا یا کیا کیمسٹری تھی؟ وہ مجھے بہت لائک کرتے تھے، مطلب ان کا دل چاہتا تھا میں ان کی ہیروئن ہوں. حالانکہ مین ہیرو تو اگر فرض کرے بدر منیر صاحب ہیں تو لوگ مجھے بدر صاحب کے ساتھ رکھتے تھے، میں مین ہیروئن تھی. تو وہ کہتے تھے کچھ ایسا کر دیں کہ بدر صاحب بھی ان کے ساتھ آ جائے اور میں بھی آ جاؤں. مطلب وہ ایک وہ ٹیم ورک. صحیح ایسا ہوتا ہے. ویسے میم دردانہ یہ بتائیے گا کہ آپ سمجھتی ہیں کہ نو ڈاؤٹ کہ آپ کی جس طرح عشق نچاوے گلی گلی میں آپ نے مثال بھی دی تھی کہ اسلم ڈار صاحب نے جو ہے نا بازوں کو مروایا چڑیوں سے، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جو آپ یا جو آپ نے سوچا تھا کہ کوئی مقام، اس طرح مقام اسی حساب سے آپ کو ملا ہے یا اس سے کم ملا ہے یا زیادہ ملا ہے کہ فلم انڈسٹری کے اندر؟ اوقات سے زیادہ اللہ نے، میں اس قابل نہیں تھی، اس لائق بھی نہیں تھی کہ اللہ نے مجھے اتنی چھوٹی عمر میں اتنا بڑا مقام دیا. میں ہیروئن بنی، ایک بہت بڑے آدمی کی بیوی بنی، مجھے اللہ نے بچے دیے، مجھے اللہ نے گھر دیا، مجھے اللہ نے شہرت دی، مجھے اللہ نے اچھے دوست دیے. میڈیا سارے میرے پیار کرنے والے مجھے اتنی عزت دیتے ہیں، کبھی انہوں نے میرے بارے میں کوئی گند نہیں اچالا، کوئی اسکینڈل نہیں بنایا. محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں. یہ میرے اللہ کی شان ہے، میرے اللہ کی رحمت ہے کہ آپ لوگ مجھے اتنی محبتوں سے نوازتے. اور میم یہ بتائیں کہ جو اسلم ڈار صاحب کے ساتھ آپ نے فلمیں کی ہیں اس میں وہ آپ کے اوپر بینگ اے کریٹک وہ تنقید کرتے تھے یا سیٹسفائی ہوتے تھے؟ کیونکہ بڑے ڈاڈے آدمی تھے وہ. بڑے ڈاڈے تھے، وہ کہتے تھے مجھے میرا جو کریکٹر لکھا گیا ہے نا، مجھے اس میں پورا آپ انوالو ہوں، مجھے لگے گا ایک رجو ہے
تو غریب آپ کی بیٹی نوکرانی ہے تو وہ مجھے رجو ہی چاہیے, مجھے میک اپ نہیں چاہیے, مجھے ہیئر اسٹائل نہیں چاہیے, مجھے رچ کپڑے نہیں چاہیے, مجھے آپ کے چہرے کے ایکسپریشن وہ کریکٹر چاہیے. ڈیکوریشن مجھے ہیروئن نہیں لیتے تھے, وہ مجھے جو سخت سے سخت رول فلم میں ہوتا تھا نا, جو بڑا آزمائش والا ہوتا تھا, جو میں بھی سوچتی کہ میں یہ نہیں کر سکتی, تو وہ مجھ سے وہ کام کرواتے تھے. کیونکہ آپ نے بتایا کہ عشق نچاوے گلی گلی کے بعد آپ کی شادی ہوئی, تو اس کے بعد بھی آپ نے جب ان کی فلموں میں کام کیا, پیار تو نہیں ڈرنا کو اگر سائڈ پہ کر دیں کیونکہ اس میں آپ کا مین رول تھا, لیکن اس کے باوجود بھی آپ سیکنڈ ہیروئن کے طور پہ بعد میں بھی آئی ہیں. آپ نے اپنے ہسبینڈ کے اوپر کبھی زور نہیں ڈالا کہ مجھے مین ہیروئن لیں؟ نہیں, وہ تو مجھے میں نہیں لیتے تھے, لیکن باہر یہ تھا نا کہ باہر مجھے کوئی فرض کر انجمن ہے ساتھ میں ہو گئی, ممتاز ہے ساتھ میں ہو گئی, مطلب ساتھ برابر کے رول ہوتے تھے, اور میرے رول میرا خیال ہیروئنوں سے زیادہ مضبوط ہوتے تھے. نہیں, جس طرح دیکھیں سلسلہ فلم بھی جس طرح ان کی ہے, قدرت دا انتقام بھی اسلم ڈار صاحب کی ہے, اس میں آپ سیکنڈ ہیروئن ہے, مین ہیروئن نہیں ہے. ہاں جی, سیکنڈ ہیروئن. پھر ظاہر وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو پتا ہے نا, پھر ویسے ہی چلنا پڑتا ہے. اب ایک فلم تھی نوکر کے مالک, ہاں بالکل, حسنین کی, لیکن اس کے سارے ایوارڈ میں نے لیے. ایک دلاں دے سودے تھی, شاہد صاحب کے ساتھ تھی میں, اس میں بھی میں تھرڈ ہیروئن تھی, ٹھیک ہے نا, اس میں بھی سارے ایوارڈ میں نے لیے کیونکہ رول ہی میرا تھا اس میں. تو میں اصل میں مجھے لوگ اس فلم میں لیتے تھے جس کی کہانی بڑی مضبوط ہو اور جو کریکٹر تھا وہ مجھ پہ سوٹ کرتا ہو, تو وہ اس میں. اور میں ڈانسر نہیں تھی, جو فلم کا سب سے ٹھنڈا گانا ہوتا تھا نا وہ میرے پہ پکچرائز کرتے تھے, اللہ اس کو ہٹ کر دیتا تھا. وہ بالکل صحیح بات ہے. اور نعید اختر کا جو غزل ہے شب غم مجھ سے مل گئے ایسے روئی, وہ بھی آپ عشق نچاوے گلی گلی کے گانے بڑے. ہاں بالکل, نچاوے گلی, تو وہ میں ڈانس میں تو نہیں اتنا عبور حاصل کرتی تھی, لیکن یہ تھی پرفارمنس میں اچھی تھی. مطلب مجھے شوق تھا کہ میں ٹریجڈی رول بہت اچھے کروں, پگلی کا رول بہت اچھا کروں, کیونکہ میں بہت لافٹر ہنسنا میری ہابی تھی, تو اس میں مجھے وہ رول سوٹ کرتے تھے. میں نے کم از کم 3-4 فلموں میں پگلی کے رول کیے. اچھا, تو ہاں, جو جٹ تے ڈوگر تھی ایک فلم, ایک امن تھی, ایک اور ایسے 2-3 جس میں نا میں وہ لوگوں کو میرا لافٹر ہنسنا کہکے لگانے وہ مجھ پہ سوٹ کرتا تھا, تو وہ پھر لوگ مجھے ایسے رولوں میں لیتے تھے. مجھے بتائیں میم, جہاں اتنے سینئر اداکاروں کے ساتھ آپ نے کام کیا, پھر آپ خود سینئر ہو گئی, پھر جونیئر کے ساتھ کام کیا, تو شان ویسے تھوڑا سا مشکل آدمی ہے, تو شان کے ساتھ مسئلہ تو نہیں ہوا تھا کیمسٹری ملاتے ہوئے؟ شان دیکھیں, شان کی امی آرٹسٹ, ان کے والد رائٹر, بہت بڑے پروڈیوسر. شان بھی ایک فنکارانہ فیملی سے تعلق رکھتا ہے, وہ کیسے کسی کے ساتھ مطلب ایسا رویہ کر سکتا ہے؟ اس میں میں سمجھتی ہوں آپ خود اچھی ہیں نا تو سب اچھی ہے. نہیں تو اس میں آپ کے میاں کی جو دہشت تھی وہ بھی تو شامل ہوگی نا, اس وجہ سے. ہاں جی, ان کی وجہ سے مجھے کوئی نا ہاتھ نہیں ڈالتا. یہ بات ہے, یہ وہ ان کا اتنا ماشاءاللہ نام تھا, اتنا رکھ رکھاؤ تھا کہ جو بندہ میرے ساتھ ہیرو آتا تھا وہ جتنا بھی شوخا ہو, لیکن اس نے میری عزت ہی کرنی, اس کو پتا یہاں پہ نہیں. تو شوخے ہوتے تھے ہیرو ویسے ماشاءاللہ, آپ کو پتا ہے ہر دور میں ہر بندے کا سکینڈل بنا ہے. اچھا. لیکن یہ کہ میری ریسپیکٹ سب نے کی, شاید ڈار صاحب کی وجہ تھی, یا میرا خود بھی اخلاق اچھا تھا, یا میرا سمجھ لیں کہ میں کبھی کسی کو خود بھی اس نظر سے نہیں دیکھتی تھی. نہیں, تو جو دلاں دے سودے تھی وہ تو شادی سے پہلے کی ہے نا میرے خیال میں. ہاں جی, تو وہ تو شاہد صاحب تو آپ کو پتا ہے ذرا مشہور تھے, تو وہ کوئی مشہور تھے. آپ یقین کریں شاہد صاحب نے میرے ساتھ ایک فلم نہیں کی, شاہد صاحب نے میرے ساتھ اتنی فلمیں کی ہیں, لیکن وہ میری اتنی رسپیکٹ کرتے تھے اسی وجہ سے کہ ڈار صاحب کی وجہ سے, ٹھیک ہے نا. نہیں, شادی سے پہلے کی بات کر رہا ہوں میں. شادی سے پہلے بھی, شادی کے بعد بھی. بعد میں تو سمجھ آتی ہے نا. شاہد صاحب تو وہ میری بہت عزت کرتے ہیں, پیار کرتے ہیں مجھے, اور سب لوگ جتنے شو بزنس کے لوگ ہیں, جتنے فنکار, ڈائریکٹر, پروڈیوسر, آپ یقین کریں مجھے آج بھی لوگ سب عزت اور پیار اور محبت سے ہی ملتے ہیں. تو یہ جو آپ ہیروئنیں ہوتی ہیں آپس میں تھوڑا سا گانا کٹوا دیا, سین کٹوا دیا, کوئی مقابلے چل پڑتے ہیں, اس طرح کا کبھی سامنا کرنا پڑا ہے آپ کو کسی دوسری ہیروئن سے؟ دیکھیں آپ
अच्छे हो सकती हैं, आप अच्छी हो सकती हैं, दूसरे की तो गारंटी नहीं दे सकती ना। बहुत कुछ हुआ, मुझे तो लोगों ने कट भी बहुत करवाया है। अच्छा। लेकिन मैंने इसलिए कभी बात नहीं की कि मुझे उस बंदे ने फिल्म में लेना होता था जिसके कैरेक्टर को मैं सूट करती थी, और उसकी मजबूरी होती थी कि अगर उसमें मेरे एक गाना है तो मैं तब भी कर लेती थी, अगर 4 गाने तब भी कर लेती थी। आप देखिए अनोखा दाज फिल्म, ठीक है, उसमें मेरे 4 गाने, आसिया बेगम के 2 गाने, ठीक है, क्योंकि मैं कहानी की हीरोइन थी, वो अवाम की हीरोइन थी, तो वो कहीं नहीं महसूस हुआ। अब नौकर ते मालिक में मेरा एक गाना है, प्यार तेनू करनी है प्यार भी, ठीक है, बाकी हीरोइनों के 2-2, 3-3 गाने थे, मैंने कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया क्योंकि मेरा कैरेक्टर बड़ा था। देखिए मैं तो अपना अच्छा काम करना चाहती थी ना। तो वैसे कट किस किसने करवाया है, कट किस किसने करवाया था? बहुत सारे लोगों ने करवाया, किस किस का नाम? हदायतकार या हीरोइन है? अब तो बेचारे मर गए होंगे, खप गए होंगे। नहीं फिर भी मर जाना, थोड़ा सा पता चल जाए मैम। कई लोग जैसे फर्ज करें किसी का किसी से इश्क चल गया, उसने उसको रखवा के मुझे कट करवा दिया। अच्छा। लेकिन कोई नहीं, अल्लाह ऊपर होता है ना, अल्लाह फिर सबकी रोजी तो लगा के रखता है। अच्छा मैम, ये बताइएगा, आपने रंगीला साहब, अली जाज साहब और नन्ना साहब के साथ बहुत काम किया, ये कैसे लोग थे? जी जी, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बड़े अच्छे आर्टिस्ट थे, बड़े अच्छे टाइमिंग पे पहुंचने वाले थे, और अपने काम से पूरा दिल लगा के, हिम्मत से पूरा कैरेक्टर को समझ के करने वाले लोग, फनकार थे। मैम क्योंकि नन्ना साहब का जिस वक्त ये सारा कुछ हुआ वाकया उनके इंतकाल का, तो उस वक्त तो आप पीक पे थी, जरा बताइएगा, क्योंकि आपने नाज़ली और नन्ना दोनों के साथ काम किया, क्या वजह क्या हुई थी? वो असल में ऐसा था कि वो उनको नाज़ली पसंद थी, जी जी, तो उनके साथ अंडरस्टैंडिंग थी, तो वो अपनी कपल उसको रखना चाह रहे थे, तो वो मुझे कट करवा देते थे। हालांकि हिट मैं इनके साथ हुई थी, मैं मुमताज अली जान नन्ना, दुबई चलो सोरा ते जोई, नौकर ते मालिक दिना दे सौदे। हाँ। तो वो फिर अपनी मर्जी से जब जिसको दिल चाहे, कभी कोई रानी बेगम को रखवा ले, कोई शबनम बेगम को रखवा ले, क्योंकि उस वक्त उनका नाम चलता था, उनकी बात चलती थी, जी जी, तो वो फिर उनको जिसका जो दिल चाहता था ना, जिसकी कोई हसरत होती थी, तो वो निकलवा लेते कि जी हमारे साथ ना हीरोइन होनी चाहिए। तो बस मुझे कोई इतराज नहीं, मैं तो नसीब पे डिपेंड करती हूँ, जो अल्लाह ने आपके मुकद्दर बना दिए, लिख दिए, वो कोई छीन नहीं सकता, आप किसी का मुकद्दर छीन नहीं सकते। नाजरीन, ये थी दुर्दाना रहमान साहब। पार्ट 1 आपने सुना, पार्ट 2 में काफ़ी सारी चीज़ें हैं। आज के लिए इतनी इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।